बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तानियों, मुल्क के हालात इस वक्त आप सब के सामने हैं। अगर आप पाकिस्तान से प्यार करते हैं, अपने मुल्क से प्यार करते हैं, अपने वतन से मोहब्बत करते हैं और अपने मुल्क को वाकई में बचाना चाहते हैं, तो मैं आप सब दोस्तों से हाथ जोड़कर अपील करता हूँ कि हमारे पास अपने मुल्क को बचाने का सिर्फ एक वाहिद रास्ता बचा है और यही हक और सच का रास्ता है। अगर आज भी हमने होश के नाखून ना लिए और हम सब मुसलमान मुत्तहिद ना हुए तो फिर बर्बादी हमारी मुंतज़िर है। दोस्तों, कुफ्र ने हमें चारों तरफ से घेरा डाल लिया है। अब सिर्फ एक ही रास्ता बचा है जो हम सब को इस अजीम तबाही से बचा सकता है। और वो रास्ता कौन सा है, ये सब जानने के लिए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, पाकिस्तान आज जिस दहाने पर खड़ा है, इसका जिम्मेदार कोई और नहीं, हम सब हैं। क्योंकि हम सब ने मिलकर अल्लाह ताला को नाराज़ किया, उस रब को नाराज़ किया जिसने हमें पैदा किया, हमें बोलना सिखाया, हमें चलना फिरना सिखाया, हमें खाना पीना सिखाया, हमें दुनिया जहान की नेमतें अता की और सबसे बड़ी नेमत हमें पाकिस्तान की सूरत में अता की। और बदले में हमने क्या किया? अल्लाह की उन अजीम नेमतों की कदर नहीं की, अपने उस रब की कदर नहीं की। दोस्तों, अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि ए इंसान, तूने मेरी कदर वैसे ना की जैसे मेरी कदर होनी चाहिए थी। दोस्तों, आज हमारा रब हमसे नाराज़ है। उसको मनाने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करना चाहिए। और इस्तग़फ़ार करना क्यों ज़रूरी है और इस्तग़फ़ार करने वाले के साथ क्या होता है और इस्तग़फ़ार की अहमियत क्या है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब कोई इंसान अस्तग़फ़िरुल्लाह कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह क्या फरमाते हैं? अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ते वक्त बंदे के साथ क्या होता है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम, मैं दिन में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ और उसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़ुबान पर अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। कोई गलत बात हुई तो उन्होंने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ा तो लोग अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह का मतलब है कि ए अल्लाह, तू हमें बख्श दे। सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह कह देने से आपकी तौबा कबूल नहीं होती, क्योंकि अस्तग़फ़िरुल्लाह आम तौर से जो लोग बोलते हैं वो उनकी ज़ुबान पर रटे हुए अल्फाज हैं, तो बस वो अस्तग़फ़िरुल्लाह उनकी आदत में है। तो आदत में होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तग़फ़िरुल्लाह बोल रहा है तो इससे उसके गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पर शर्मिंदा होना तौबा है। और जब कोई इंसान अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक ख़ास निगाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरे इंतज़ार में था। लौट आओ अपने रब की मर्ज़ी की तरफ, लौट आओ अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। एक जगह अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ लोगो, ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई आसमान व ज़मीन के बराबर है, और अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो। तो इसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में उसको लब्बैक कहता है। एक शख्स था, 70 साल तक वो या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा। तो एक मरतबा उसकी ज़ुबान फिसली और उसकी ज़ुबान से या सनम की जगह या समद निकल गया। या समद अल्लाह ताला का नाम है जिसका मानी है बेनियास। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रिवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ए मेरे बंदे, तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है? तो फरिश्तों ने कहा कि मौला, ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा है, ये तो या सनम कर रहा था। धोखे से इसकी ज़ुबान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं है, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए फरिश्तों, खामोश हो जाओ, और फरमाया कि मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही सही,
لیکن اس نے اپنے معبود حقیقی کو پکارا تو ہے۔ اگر میں نے بھی اس کے سوال پر اس کو جواب نہ دیا تو پھر مجھ میں اور ان میں کیا فرق رہے گا جس کو یہ 70 سال سے پکار رہا ہے۔ کوئی بندہ دھوکے سے بھی رب کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ثواب بھی لکھتا ہے اور اس کی طرف متوجہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو اگر ایسے ہی کسی انسان کی زبان پر استغفر اللہ جیسے الفاظ رہتے ہیں تو یہ بے فائدہ نہیں ہے بلکہ بہت اچھی چیز ہے، اور اگر انسان نے اس نیت سے استغفر اللہ پڑھا کہ اس نے جو گناہ کیے ہیں ان کی معافی مل جائے تو اس کے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ جو استغفار کو لازم کر لے اللہ پاک اس کی تمام مشکلوں میں آسانی، ہر غم سے آزادی اور اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو۔ استغفار سے دلوں کا زنگ دور ہوتا ہے۔ جب بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو اللہ کریم لکھنے والے فرشتوں کو اس کے گناہ بھلا دیتا ہے، اسی طرح اس کے اعضاء یعنی ہاتھ پاؤں کو بھی بھلا دیتا ہے اور زمین سے اس کے نشانات بھی مٹا ڈالتا ہے، یہاں تک کہ قیامت کے دن جب وہ اللہ پاک سے ملے گا تو اللہ پاک کی طرف سے اس کے گناہ پر کوئی گواہ نہ ہوگا۔ حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے خشک سالی کی شکایت کی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے استغفار کرنے کا حکم دیا۔ دوسرا شخص آیا، اس نے تنگ دستی کی شکایت کی تو اسے بھی یہی حکم فرمایا۔ پھر تیسرا شخص آیا، اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ حضرت ربیع بن صبی رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کیں، آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیات پڑھیں جس میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا ہے۔ ترجمہ کنز الایمان۔ تو میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے۔ تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنا دے گا۔ بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے۔ مثلا نماز قضا کی تھی تو اب ادا بھی کرے، چوری کی تھی یا رشوت لی تھی تو بعد توبہ وہ مال اصل مالک یا اس کے ورثاء کو واپس کرے یا معاف کروا لے، اور اگر اصل مالک یا ورثاء نہ ملے تو ان کی طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کر دے کہ وہ لوگ جب ملیں اور صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوئے تو اپنے پاس سے انہیں پیسے واپس دوں گا۔ توبہ و استغفار کی تمام تر اہمیت اور فضائل کے باوجود بعض بد نصیب نفس شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ و استغفار کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع بھی نہیں ملتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس دار فانی سے چلے جاتے ہیں۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی بکثرت توبہ و استغفار کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے اور ان کی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اور میں نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا، پے در پہ مال اور اولاد میں ترقی دے گا تمہیں۔ استغفار اللہ کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ پاک توبہ کرنے والے بندے سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں جس نے اپنا گم شدہ اونٹ پا لیا ہو۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفر اللہ کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کا ذکر کریں،
اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ زندہ ہیں، جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہیں بلکہ مردار ہے۔ ہماری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہنی چاہیے، اور جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان کے دل پر اپنے پنجوں کو ہر وقت بٹھائے رکھتا ہے، جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجوں کو ہٹا لیتا ہے، اور جب وہ بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجوں کو بندے کے دل پر رکھ لیتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے، استغفر اللہ اور ہر ذکر والے الفاظ کو اپنی زبان پہ رکھنا چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنے اور سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیشہ ہمارے ملک پاکستان کو اپنی پناہ اور اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔